برائے راج شو فضل روی میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں خدا مند کا شکر ادا کرتے ہیں اس نے آج پھر یہ موقع ہمیں عطا فرمایا ہے کہ اس کے کلام میں سے سیکھ سکتے ہیں ہمارے تمام مسلمان بہنوں بھائیوں کو عید قربان کی بہت بہت مبارک باد اور اس وقت جو صورت حال ہے خاص طور پر کشمیر میں کافی مشکل میں لوگ ہیں اور دیگر جگہوں پر بھی جہاں پر سیلاب میں ہلاکتیں ہوئی ہیں جو سکیورٹی کے لوگ بم دھماکوں میں مارے گئے ہیں ان کے خاندان غمزدہ ہیں دنیا کے دیگر خطوں میں جو صورت حال ہے یہاں پر لوگ بے گناہ لوگ قتل کر دیے گئے ہیں امریکہ میں ہم نے دیکھا کہ دو تین جگہوں پر بے گناہ لوگوں کو قتل کر دیا گیا تو صورت حال کافی گمبھیر ہے اس لیے ضروری ہے کہ ہم آج پھر اس طرف لوٹ کر آئیں جہاں سے ہمیں وہ کمک اور فضل اور قوت مل سکتی ہے جو بنین و انسان کے لیے بھلائی اور زندگی کی وہ راہیں کھول دے کہ انسان امن سکون سلامتی اور خدا کے خوف کا وہ تجربہ اپنی شخصی زندگیوں میں لے سکیں جس میں تعلیم یہ دی گئی ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی شبی پر پیدا کیا ہے اور یہ زندگی خدا تعالیٰ کی دین ہے امانت ہے اور کسی انسان کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس زندگی کو ختم کرنے کے لیے اپنی آزاد مرضی کا استعمال کریں ہم جب عید قربان کو دیکھتے ہیں تو اسلامی تعلیم میں یہودی تعلیم میں مسیحی تعلیم میں اور ان تینوں ادیان کے علاوہ بھی قربانی کا تصور قدیم ادیان میں پایا جاتا ہے اور اس قربانی کو جب ہمارے مسلمان بہن بھائی فرض سمجھ کر واجب سمجھ کر یا سنت سمجھ کر کرتے ہیں تو وہ دراصل اس کو عبادت کا درجہ بھی دیتے ہیں اور خدا کی خوشنودی اس سے مراد مگر اس عید کا جو پس منظر ہے قربانی کا دراصل جو پس منظر ہے چونکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سنت ابراہیمی ہے تو اس سنت اس قربانی کا پس منظر کیا ہے کس طرح سے خدا کے بندے ابراہیم کو خدا نے اپنی ذاتِ اقدس کا من بخشا متعارف کروایا اور کس طرح سے یہ قربانی جو آج کئی سو سالوں کے بعد بھی منائی جاتی ہے ادا کی جاتی ہے عبادت کے طور پر تو خدا کوئی بھی کام ایسا نہیں کرتا جس کے پیچھے اس کا کوئی مقصد نہ ہو تو ہمارا موضوع ہے عید قربان عہد کی روشنی میں اور جب ہم اسلامی وحی کی بات الہام کی بات کرتے ہیں تو آغاز میں میں, میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اس وحی کا مقصد جو پیغمبر اسلام تک پہنچی اور تحریری صورت میں آج بھی ہمارے پاس تو میں چاہوں گا کہ بڑے دھیان کے ساتھ کھلے دل کے ساتھ کھلی آنکھوں کے ساتھ جو مسیحی طالب علم بیٹھے ہوئے ہیں بائبل کالجز میں یونیورسٹیز میں دیگر جگہوں پر وہ بھی اور اسلامی تعلیم اور یہودی تعلیم کے ماننے والے بھی تاکہ ہم جو ہمارے پاس بنیاد ہے وہ کیا ہے اور آج جہاں ہم کھڑے ہیں وہ کیا ہے آئیے آغاز کرتے ہیں سورہ سولہ اس میں چلیں گے تو دیکھیں گے کہ یہ جو وحی پہنچی ہے اس کا مقصد کیا ہے اب مقصد دیکھیے اور آج جو ہم دین ابراہیمی کی یاد منا رہے ہیں سنت اے ابراہیمی کو ادا کر رہے ہیں تو آئیے دیکھتے ہیں مقصد وہی پہلے کیا تھا اور پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں گے تاکہ یہ جو سنت ہے اس میں ایک عہد بھی پایا جاتا ہے اور اگر آپ ان باتوں سے واقف نہیں ہوں گے تو شاید آپ سنت تو کر رہے ہیں لیکن علم اور واقفیت کے بغیر اور شاید آپ ان برکات سے محروم رہ جائیں جو اس تعلیم کو جب آپ سیکھیں گے دیکھیں گے اس میں شامل کیا کیا تھا تو پھر آپ جان جائیں گے اصل مقصد کو اور جو برکات اس میں شامل ہیں جو خدا کی طرف سے انسان کے لیے برکات اور فیض اور وہ انسانی زندگی کے اندر جب تک زمین پر ہے اور پھر جب اس زمین کو چھوڑیں گے اس کے بعد برکات کی جب ہم بات کرتے ہیں تو برکات سے مراد صرف جسمانی برکات جو کہ صحت تندرستی اولاد عزت شہرت اور ضروریات زندگی کی تمام چیزوں کا ہونا برکات میں لیا جاتا ہے اور آج بھی دنیا میں مختلف دیوی دیوتا ہیں کئی خدا ہیں اور لوگ ہر جگہ پر جہاں بھی ہیں وہ بدھ مت والے ہیں دیکھ لیں ان کے ممالک میں جو اسلامی ممالک ہیں مسیحی ممالک ہیں ہندو ممالک ہیں دیکھ لیں ان سب کے پاس کھیت بھی ہیں ان سب کے پاس غلہ بھی ہے ان سب کے پاس صحت بھی ہے تندرستی بھی ہے برکات اور پھر اس دنیا کو چھوڑنے کے بعد جو بدھ مت ہیں جو ہندو ہیں جو کرسچن ہیں جو مسیحی اور مسلمان ہیں دیگر لوگ ہیں زندہ پیدا ہوتے ہیں مرتے ہیں اس دنیا کو چھوڑتے ہیں لیکن جد امجد مانا جاتا ہے اسلام میں مسیحت میں اور یہودیت میں خدا کے عظیم بندے ابراہم کو تو آج تمام لوگ جو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں اور دیکھیں گے اور سنیں گے آنے والے دنوں میں آئیے اسلامی وہی کا مقصد دیکھتے ہیں یہاں پر لکھا ہے پھر غور کیجئے پھر ہم نے تمہاری طرف وہی بھیجی کہ دین ابراہیم کی پیروی اختیار کرو جو ایک طرف کے ہو رہے تھے اور مشرقوں میں سے نہ تھے عربی اردو دونوں پڑھیے سنت ابراہیمی کی بات کی جا رہی ہے منا رہے ہیں پوری دنیا میں مسلمان اور آج جو بڑی بات ہے اس سنت میں کیا ہم نے تمہاری طرف وحی بھیجی ایمان یہ ہے کہ وحی آئی ہے خدا کا الہام آیا ہے کلام آیا ہے خدا کی ہدایت آئی ہے خدا کی رہنمائی آئی ہے جس میں خدا جو چاہتا ہے وہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ وہ پا سکیں جو خدا چاہتا ہے اس کی تابے داری سے پا سکے لیکن وہ ہے کیا دین ابراہیم کی پیروی اختیار کرو تو اس سے مراد یہ ہے کہ جو دیگر تعلیمات دیگر ادیان دیگر باتیں دیگر فلسفے موجود تھے موجود ہیں یا موجود رہیں گے اب یہ آیت نہ تو منسوخ ہے اور نہ متشابہ ہے غور کرنے کی بات یہ ہے کہ نہ متشابہ ہے اور نہ ہی منسوخ ہے تو ہے کیا اس کی بہت سی صورتیں ہیں جو آپ جواب دے سکتے ہیں اور میں نے علماء کی بہت سی کتب جو ہیں مطالعہ کرتا رہتا ہوں بہت سے جوابات ہیں لیکن اصل حقیقت کیا ہے وہ یہ دیکھیے وہی کا مقصد اگر اس کے دو مقصد ہیں چار مقصد ہیں بیس مقصد ہیں تو ضرور ہونا چاہیے لیکن اگر اس کا ایک ہی مقصد ہے اور وہ مقصد کیا ہے دین ابراہیم کی پیروی اختیار کرو جو ایک طرف کے ہو رہے تھے اور مشرقوں میں سے نہ تھے اب اگر یہاں پر آپ دیکھیں گے ایک طرف کے ہو رہے اس طرف خدا کے اور مشرقوں میں سے نہ تھے اب اس کا آپ کو پتہ کہاں چلے گا اب یہ اصل بات ہے تو میں آپ کے سامنے آپ کو دعوت دوں گا کہ پدائش کی کتاب اور اس کا بارہ بارہویں باپ سے لے کر اٹھارہویں باب تک اگر آپ پڑھیں گے تو اس کی تفصیل آپ کو ملے گی لیکن میں ابھی ایک آیت آپ کے سامنے پدائش کی کتاب میں سے رکھتا ہوں اور یہ پندرہواں باب ہے اور یہ جو بات لکھی گئی ہے کہ ابراہیم کے دین کی دین ابراہیم کی پیروی اختیار کرو تو اس پیروی اختیار کرنے کا آغاز کیسے ہوا کیسے انہوں نے پیروی اختیار کی بارہواں باب پدائش کی کتاب کا جس کو توریت کہا جاتا ہے پندرویں پندرہویں باب میں سے آپ کے سامنے رکھتا ہوں ابراہم خدا کا بندہ اور جب ان کے بارے میں یہاں پر ہمیں ملتا ہے تو لکھا ہے خدا ان پر ظاہر ہوا اور خداوند پر اور وہ خداوند پر ایمان لایا اور اسے اس نے اس کے حق میں راست بازی جانا اب یہ میں نے آپ کے سامنے آیت اس لیے رکھی کہ بنیاد چار کتابوں کو میرے مسلمان فہن بھائی مانتے ہیں تو چار کتابوں میں سے آپ کے سامنے اور رکھوں گا اب یہ آپ کے سامنے میں آیت آپ کو دکھا رہا ہوں آپ دیکھ لیجئے ان باتوں کے بعد غور کیجئے دین ابراہیم کی پیروی تو ابراہیم خدا کے عظیم بندے نے پیروی کیسے شروع کی بار میں باپ سے اس کا آغاز ہوتا ہے لیکن یہاں پر ادھر بھی میں آؤں گا لیکن ابھی یہ آپ کو دکھا دیتا ہوں ان باتوں کے بعد خداوند کا کلام رویا میں ابراہم پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا اے ابراہم مت ڈر میں تیری سپر اور تیرا بہت بڑا اجر ہوں کس نے کلام کیا خداوند نے اور مانا کس نے اور, اور وہ خداوند پر ایمان لایا اسے اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا کس نے خدا نے اب بہت سے لوگ شاید یہ کہیں گے کہ جناب یہ تو اب منسوخ ہو چکی ہیں کتابیں آ, ان کی اب ضرورت نہیں رہی ہے تو بھائی اگر آپ لوگ یا دیگر لوگ آج بھی سنت ابراہیمی کی پیروی کر رہے ہیں تو چلیں آپ کہتے ہیں اگر کچھ لوگ کہتے ہیں سب نہیں کہتے کہ جی یہ کتابیں منسوخ ہو چکی ہیں ختم ہو چکی ہیں تو پھر دین ابراہیم تو آج بھی موجود دین ابراہیمی کی جو سنت ہے وہ آج بھی موجود اور یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے آج بھی موجود اور توریت آج بھی موجود تو اب میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اگر آپ توریت اور انجیل کو پڑھتے ہیں تو اس آیت کی جب تفسیر کی جاتی ہے تو تفسیر احسن البیان میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تفسیر احسن البیان اور اس آیت کی جب تفسیر کی گئی ہے تو وہ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے دکھا دیتا ہوں غور کیجئے گا ملت کے معنی ہے ایسا دین جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے کسی نبی کے ذریعے لوگوں کے لیے مشروع اور ضروری قرار دیا غور کیجئے شرع اور ضروری قرار دیا کس نے اللہ تعالیٰ نے شرح بنا دیا ضروری کر دیا ہے جس سے حضرت ابراہیم کی امتیازی اور خصوصی فضیلت ثابت ہوتی ہے امتیاز کیا ہے اس میں عہد وہ ابھی ہم دیکھیں گے اور خصوصی فضیلت ثابت ہوتی ہے ویسے اصول میں تمام انبیاء کی شریعت اور ملت ایک ہی رہی ہے جس میں رسالت کے ساتھ ساتھ توحید و معاد کو بنیادی حیثیت حاصل ہے اب یاد رکھیے جو نکتہ یہاں پر ہے ایسا دین جو اللہ تعالی نے دیا کس کو جن انبیاء کو کسی بھی نبی کو شریعت دی گئی اور یہ ضروری ہے اب اس میں امتیازی ابراہام کی امتیازی اور خصوصی فضیلت ثابت ہوتی ہے یہ فضیلت ثابت ہوتی ہے کیسے اور اگر کچھ لوگ کہتے ہیں جناب یہ منسوخ ہو چکی ہیں اب اور ان کی ضرورت نہیں رہی تو میں آپ کو مختلف جو علماء ہیں انہوں نے اس بارے میں جو ہم تک باتیں پہنچائی ہیں وہ میں آپ تک پہنچاؤں گا اور پھر ہم دیگر جو باتیں ہیں اس تعلق سے وہ بھی دیکھیں گے اب میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں سنت ابراہیمی لیکن اس سنت ابراہیمی میں جب دین کی پیروی اختیار کروں تو سنت تو اختیار کی جا رہی ہے لیکن اس میں جو ساری باتیں ہیں جو تمام نقات ہیں جو تمام ہدایات ہیں جو خدا تعالیٰ نے بنی نو انسان کے لیے تمام زمانوں کے لیے احکام اور ہدایات اور ان ہدایات کا پھل اور اجر دیا ہے اس طرف جاننا بھی ضروری ہے تو میں آ, ابھی آپ کو جو توریت اور انجیل کے حوالے سے بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ دیکھ لیتے ہیں اور یہ ہے آ, جلال الدین سیوتی جب وہ اپنی شرح کو بیان کرتے ہیں تو دیکھ لیجئے یہ جلال الدین سیوتی کی کتاب ہے اور بہت بڑا نام ہے اختلاف کرنا تقریباً سے ناممکن ہے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیے چونکہ عہد کو ہم سیکھنے جا رہے ہیں تو غور کیجیے گا توریت اور انجیل کا تاریخی پس منظر اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں یہ تمام جو توریت کی تعلیم ہے اور جو باتیں آج تک موجود ہیں ان کی بات کی جا رہی ہے اب قرآن ان ہی منتشر اجزاء کو تو توریت کہتا ہے اور انہی کی وہ تصدیق کرتا ہے اور حقیقت یہ ہے غور دیئے جو بھی لوگ میں نے پہلے مخاطب کیا عام لوگ بھی اور دیگر جو پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں اس لیے میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس شو کو کر رہا ہوں اور شاید اس کا دوسرا حصہ بھی کرنا پڑے لیکن بنیاد میں نے آپ کے سامنے توریت رکھی ہے اور قرآن اور پھر ابھی ہم احادیث اور دیگر چیزیں بھی دیکھیں گے لیکن یہاں پر توریت کی طرف سے منہ مو موڑنے سے پہلے دیکھیے لکھا کیا ہے وہ انہی کی تصدیق کرتا ہے اور حقیقت یہ ہے کہ ان اجزاء کو جمع کر کے جب قرآن سے ان کا مقابلہ کیا جاتا ہے تو بجز اس کے بعض مقامات پر آج کی بات ہو رہی ہے بعض مقامات پر جزوی احکام میں اختلاف ہے اصولی تعلیمات میں دونوں کتابوں کے درمیان سرمو بھی فرق نہیں کوئی فرق نہیں آج جو تعلیمات ہیں تو ہم تعلیم دیکھ رہے ہیں کیا لکھا ہے وہی کا مقصد دین ابراہیم کی پیروی کرو تو عہد کی روشنی میں بات کر رہے ہیں تو یہ توریت کی بات ہو گئی ابھی ہم انجیل کی بات بھی کر لیتے ہیں چونکہ اس میں سے بھی حوالہ گے میں چونکہ مختصر باتیں جو خاص نکات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں آج متی مرکس لوکا یوہنہ کے جن کتابوں کو انجیل کہا جاتا ہے دراصل وہ انجیل اصل انجیل وہ نہیں ہے بلکہ غور کیجئے اب میں آپ کے سامنے وہی بیان رکھوں گا جو مسیح خدامند کی زبان مبارکہ سے نکلے تھے تو دیکھیے بلکہ انجیل صرف حضرت عیسیٰ کے وہ ارشادات ہیں غور کیجئے جو ان کے اندر مندرج ہیں ان کے اندر یہ لکھا ہوا ہے متی مرکس لوکا یوہنہ تو جو آپ کے ہونٹوں سے نکلی باتیں ہیں یہاں پر مصنف کہہ رہے ہیں وہی انجیل ہے کلام خدا ہے ذکر ہے خدا کا مکاشفہ ہے خدا کا الہام ہے آگے ہم چلتے ہیں ہمارے پاس ان کے پہچاننے اور مصنفین کے اپنے کلام سے ممتاز کرنے کا اس کے سوا کوئی اور ذریعہ نہیں ہے کہ جہاں سیرت انگار کہتا ہے کہ مسیح نے یہ فرمایا یا لوگوں کو یہ تعلیم دی صرف وہی مقامات اصل انجیل کے اجزاء ہیں تو اصل اجزا کون سے ہیں جلال الدین سیوتی کہہ رہے ہیں آج بھی تو ان کا دور اور آج کا دور کتابیں آج بھی ان کی موجود ہیں اور وہی بائبل آج بھی موجود ہے کلام خدا کلام حق الہام خدا تعالی قرآن ان ہی اجزاء کے مجموعہ کو انجیل کہتا ہے غور کیجئے قرآن انہی اجزاء کے مجموعہ کو انجیل کہتا ہے اور انہیں کی وہ تصدیق کرتا ہے آج کوئی ان کے بکھرے ہوئے اجزاء کو مرتب کر کے قرآن سے ان کا مقابلہ کر کے دیکھے تو دونوں میں بہت کم فرق پائے گا جلال الدین سیوتی کہہ رہے ہیں آج جتنے مسلمان پوری دنیا میں طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں سکولوں میں کالجز میں اسلامی مدرسوں میں تو دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں جلال الدین سیوتی کہہ رہے ہیں آج کوئی ان کے بکھرے ہوئے اجزا کو آج کوئی تو یہ شو آپ دیکھ رہے ہیں تو میں قربانی اہد کی روشنی میں آپ کے سامنے خدا کا خادم ہوتا ہوا رکھ رہا ہوں تعلیمات کو مرتب کر کے قرآن سے ان کا مقابلہ کرے تو کرنا تو پڑے گا پھر جس نے تعلیم کی حقیقت کو جاننا ہے دیکھے تو وہ دونوں میں بہت کم فرق پائے گا توریت کی بات جلال الدین سیوتی نے کر دی اور پھر انہوں نے انجیل کی بات بھی آپ کے سامنے رکھ دی ہے اب ان باتوں کو توریت اور انجیل اور قرآن آپ کے سامنے تو اب ہم دیکھیں گے چند آیات میں آپ کے سامنے اب رکھوں گا پڑھتا ہوں چونکہ ان آیات ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا خدا کے کلام سے تو یہ میں آیات آپ کے سامنے رکھوں گا اور پھر ہم عید کا پس منظر بھی دیکھیں گے اور پھر اس کا فلسفہ اس میں کیا باتیں پائی جاتی ہیں علماء کیا کہتے ہیں جو آج کے ہیں ابھی جلال الدین سیوتی کو میں نے آپ کے سامنے رکھا اور فرمانے قرآن رکھا فرمانے بائبل رکھا چند آیات قربانی کا مطلب ہے ہدیہ لانے والا یا قربانی لانے والا اور جو قربانی قبول کر رہا ہے ان کا قریب آ جانا مطلب یہ ہے جدائی کا خاتمہ ہو جانا تو جو آیات ہے جدائی کا خاتمہ ہو جانا قریب آ جانا ایک ہو جانا ملاپ ہو جانا یہ قربانی کا مطلب ہے تو اگر آج قربانی ہے تو اس کا مطلب بھی ہے تو اس مطلب کو عہد کی روشنی میں دیکھ رہے ہیں تو انسان کس بنا پر خدا سے دور ہے جو الہامی مذاہب کے ماننے والے ہیں کس بنا پر کیا وجہ ہے کیا سبب ہے تو یسایہ کی کتاب ففٹی نائنتھ چیپٹر میں ہم یہ پڑھتے ہیں دوری کیسے ہے تاکہ ہم عید کا مطلب جو ہے وہ میں نے بتایا ہے کہ قریب آنا ہے ایک ہونا ہے تو کیا سبب جس سے دوری ہوئی آئیے دیکھتے ہیں لکھا ہے بلکہ تمہاری بد کرداری نے تمہارے اور تمہارے خدا کے درمیان جدائی کر دی ہے اور تمہارے گناہوں نے اسے تم سے رو پوش کیا ایسا کہ وہ سنتا نہیں آج بہت سے لوگ وہ مسیحی ہیں یا مسلمان ہیں آج حیران ہیں کہ دعائیں ہیں مسجدیں بھری ہوئی ہیں چرچز بھرے ہوئے ہیں دیگر لوگ جو دعائیں کر رہے ہیں وہ خدا کے آگے سجدے بھی کر رہے ہیں جھکے بھی ہوئے ہیں سب کچھ ہو رہا ہے خدا نہیں ہے قربانی ملاب ہے تو دوری کیسے ہوئی روپوش کیا ایسا کہ وہ نہیں سنتا کیونکہ تمہارے ہاتھ خون سے اور تمہاری آنکھیں بد کرداری سے آلودہ ہیں تمہارے لب جھوٹ بولتے اور تمہاری زبان شرارت کی باتیں بکتی ہیں بلکہ تمہاری بادکرداری نے تمہارے اور تمہارے خدا کے درمیان جدائی کر دی اور تمہارے گناہوں نے اسے تم سے روپوش کیا ایسا کہ وہ سنتا نہیں گناہ کی عام تعریف خدا کی نافرمانی خدا کی شریعت احکام سے کترا کر گزر جانا انہیں پس پشت ڈال دینا قربان قریب ہونا یہاں پر سبب خدا کا بندہ یہ سایہ بتاتا ہے اور پھر جب قربانی کے لیے سورہ الحج سینتیسویں سورہ ہے اللہ تعالیٰ کو قربانیوں کا قربانیوں کے گوشت نہیں پہنچتے غور کیجئے نہ اس کے خون بلکہ اسے تو تمہارے دل کی پرہیزگاری پہنچتی ہے تو جو قربانی کر رہے ہیں سورہ الحج پس منظر شان نزول ضرور آپ دیکھیے اور پھر جو اصل بات ہے اس کی طرف آئیے لکھا ہے اللہ تعالیٰ کو قربانیوں کے گوشت نہیں پہنچتے نہ اس کے خون بلکہ اس سے تو تمہارے دل کی پرہیزگاری پہنچتی ہے اسی طرح اللہ نے ان جانوروں کو جو تمہارے متی کر دیا ہے کہ تم اس کی رہنمائی کے شکریے میں اس کی بڑائیاں بڑائیاں بیان کرو اور نیک لوگوں کو خوشخبری سنا دی جیے اب یہاں پر واضح بات ہو گئی کہ خدا کو گوشت اور خون نہیں پہنچتا بلکہ تمہارے دل کی پرہیزگاری اور بائبل میں خاص طور پر لکھا ہے خدا ظاہر پر نہیں باطن پر نگاہ کرتا ہے تو جو قربانی کرنے والے ہیں خدا کو گوشت اور خون نہیں پہنچتا پہنچتا کیا ہے تمہارے دل کی پرہیزگاری تو اس سے مراد یہ ہے کہ خدا کی نافرمانی میں چلنے والا دل پرہیزگار اور راستباز خدا کے حضور نہیں ٹھہر سکتا یہ خدا کا کلام ہے تو آپ کا ایمان چونکہ چار کتابوں پر ہے جو میرے مسلمان بہن بھائی ہیں تو آپ کی نظریہ کر رہا ہوں اور جب ہماری پرہیزگاری کی بات کی جاتی ہے ہماری راست بازی کی بات کی جاتی ہے تو پھر اس کی حیثیت کیا ہے یسایہ سکسٹی فور چونسٹھ باب اور ہم تم سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز اور ہماری پرہیزگاری کی حیثیت جو ہے وہ بات کر رہا ہوں ہم ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانت ہے اور ہم سب پتے کی طرح کملا جاتے ہیں اور ہماری بدکرداری آندھی کی مانت ہمیں اڑا لے جاتی ہے اب پتے کی مثال دی گئی ہے جس میں جان نہیں سوکھ گیا ہے جدر ہوا لے گئی ادھر چلے گئے اور لکھا ہے ہماری راست بازی جو خدائی تعلیمات سے ہٹ کر ہمارا دل تو تابع نہیں اور خدا کے احکام بھی جو اس نے دیے ہیں وہ ہماری زندگی میں شامل نہیں اور ہم چڑھاوے چڑھاتے ہیں ہم حدیع نظرانے نذرانے دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس سے راست باز ٹھہر جائیں گے تو لکھا ہے کہ وہ ناپاک لباس یہ ناپاک کوئی بھی چیز پاک خدا کے حضور نہیں آ سکتی پھر جدائی عید ملاپ قربانی ملاپ تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو حیثیت ہے راست بازی جو انسانی طاقت میں کام کیے جاتے ہیں خدا کو خوش کرنے کے لیے پھر آگے رومیوں کے خط میں اسی بات کو کھولا گیا ہے تیسری تیسرا باب اور تیئیسویں آیت میں ہے اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں مطلب خدا سے دور ہیں جدا ہیں الگ ہیں ہماری پرہیزگاری جو انسانی طاقت میں خدا کی نافرمانی میں کی جائے جو میں نے مثالیں آپ کے سامنے دی ہیں اب سورہ المائدہ اور بارویں آیت میں آ جاتے ہیں میرے مسلمان بہن بھائیوں کا چار کتابوں پر ایمان ہے چاروں میں سے اقتباس کر رہے ہیں خدا تعالیٰ ایک عہد باندھتا ہے جو ہمارا موضوع ہے عید قربان عہد کی روشنی میں تو اس طرف شاید کبھی علماء نے دھیان نہیں دیا تو آئیے دیکھتے ہیں آج بھی یہ بھی آیت نامنسوخ ہے نہ متشابہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد و پیمان لیا اور انہی میں سے بارہ سردار ہم نے مقرر کیے پڑھ لیجئے کوئی بھی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے کیا عہد دو پیمان لیا اور انہی میں سے بارہ سردار ہم نے مقرر فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ یقیناً میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز قائم رکھو گے اور زکاة دیتے رہو گے اور میرے رسولوں کو مانتے رہو گے اور ان کی مدد کرتے رہو گے اور اللہ تعالیٰ کو بہتر قرض دیتے رہو گے تو یقیناً میں تمہاری برائیاں تم سے دور کروں گا غور سے سنیے عہد کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد او پیمان لیا اور انہی میں سے بارہ سردار مقرر کیے آگے لکھا یقیناً میں تمہاری برائیاں تم سے دور رکھوں گا اور تمہیں ان جنتوں میں لے جاؤں گا جن کے نیچے چشمے بہ رہے ہیں اب اس عہد و پیما کے بعد بھی تم میں سے جو انکاری ہو جائے وہ یقیناً راہ راست سے بھٹ گیا, گیا ہے تو غور کیجئے سورہ المائدہ بارمی آیت اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے اہد باندھا ہے پیمان لیے ہیں وعدے لیے ہیں تو میں یقیناً تمہاری برائیاں تم سے دور رکھوں گا قربانی قریب آ جانا خدا نے اہد باندھا ہے آگے آ جاتے ہیں ہم یہ اہد جو ہے اس کے بارے میں پداش ساتواں باب آ جاتے ہیں اور میں اپنے اور تیرے درمیان اور تیرے بعد تیری نسل کے درمیان ان سب پشتوں کے لیے اپنا عہد جو ابدی عہد ہوگا باندھوں گا تاکہ میں تیرا اور تیرے بعد تیری نسل کا خدا رہوں پھر بارہواں باب آ جاتا ہے جو تجھے مبارک کہیں ان کو برکت دوں گا اور جو تجھ پر لانت کرے اس پر لانت کروں گا اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے خدا نے بنی اسرائیل سے عہد باندھا اور اس عہد میں یہ کہا کہ تیرے وسیلہ سے تیرے خاندان کو تیری نسل کو برکت دوں گا اور ابدی عہد یہ عہد ابدی ہے سارے زمانوں کے لیے ہے اور میں تیری نسل کو برکت دوں گا اور تیرے وسیلے سے زمین کے سب قبیلے برکت پائیں گے عہد ابھی عہد کی ڈیفینیشن بھی میں آپ کو بتاؤں گا لیکن میں یہ آیات آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہا ہوں تاکہ آپ واقف ہو جائیں عہد کوئی نئی تعلیم نہیں ہے کوئی مسیحی تعلیم نہیں ہے کوئی یہودی تعلیم نہیں ہے کوئی اسلامی تعلیم نہیں ہے خدا ایک ہے وہ خالق خدا ہے تینوں ادیان کہتے ہیں ہمارے جد امجد ابراہام ہیں سو ابراہام اظہاق اور یعقوب کا خدا احد کا خدا ہے اور اس نے کہا تیرے وسیلہ سے اس سے مراد یہ ہے تیری نسل کے وسیلہ سے ابھی ہم آگے بھی دیکھیں گے اس احد کی تکمیل کس طرح سے ہوتی ہے اب ہم دیکھتے ہیں آگے دیکھ لیتے ہیں عمال کی کتاب کا تیسرا باب اور پچیسویں چھبیسویں ہے تھے قومیں برکت پائیں گے تجھے برکت دوں گا یہ برکت کیا ہے اس کا بھی جواب بائبل میں ہے تو ابھی دیکھتے ہیں تھوڑی دیر میں لیکن ابھی یہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں لکھا ہے تم نبیوں کی اولاد عبدی ہے تمام زمانوں کے لیے عمال کی کتاب پچیس اور اور میں آئے تم نبیوں کی اولاد اور اس عہد کے شریک ہو جو خدا نے تمہارے باپ دادا سے باندھا جب ابراہم سے کہا کہ تیری اولاد سے دنیا کے سب گھرانے برکت پائیں گے خدا نے اپنے خادم کو اٹھا کر پہلے تمہارے درمیان بھیجا تاکہ تم میں سے ہر ایک کو اس کی بدیوں سے ہٹا کر برکت دے تم نبیوں کی اولاد عہد کے شریک خدا نے اپنے خادم کو بھیجا اوپر ہم نے دیکھا تمہاری برائیوں کو تم سے دور رکھوں گا کر دوں گا برائیوں کو گناہوں کو جو جدائی کا سبب ہے جو ملاپ میں رکاوٹ ہیں اپنے خادم کے وسیلہ سے کر دوں گا کیوں اس عہد کے سبب سے تم نبیوں کی اولاد اس عہد کے شریک ہو کون سا عہد تیرے وسیلہ سے دنیا کے سب گھرانے برکت پائیں گے تیرا گھرانہ بھی برکت پائے گا اور یہ برکت کیا ہے ابھی اس کو بھی دیکھتے ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے ہوگا جیسا کہ سورہ المادہ بارہ میں ہے کہ میں تمہیں جنت میں پہنچا دوں گا کیسے کیونکہ خون عوضی بنتا ہے اور یہ جو عہد ہے خدا کے بندے ابراہم کے ساتھ اس میں کیا شامل تھا دیکھیں گے خون عوضی بنتا ہے احبار سترہ گیارہ کیونکہ جسم کی جان خون میں ہے اور میں نے مذبہ پر تمہاری جانوں کے کفارہ کے لیے اسے تم کو دیا کہ اس سے تمہاری جانوں کے لیے کفارہ ہو کیونکہ جان رکھنے کے سبب سے خون کفارہ دیتا ہے اب یہاں پر حل خدا نے دیا ہے اس عہد میں اس عہد کو سمجھنا کہ اس میں خون کفارہ دیتا ہے ہم عید سنت ابراہیمی منا رہے ہیں تو جانوروں کو ذبح کیا جائے گا خون جس میں جان ہے وہ کفارہ دیتا ہے کفارہ کا ایک معنی یہ بھی ہے ملاپ کروا دینا یہ بھی معنی ہے گناہوں کا ڈھانپل جانا دیگر بھی لیکن ایک یہ بھی ہے ملا کرا دینا قربانی میں کیا بہایا جا رہا ہے خون خون کیا کرتا ہے جان کا کفارہ دیتا ہے ایوزی بن جاتا ہے ابھی علماء کی روشنی میں اس بات کو بھی دیکھیں گے آگے ہم دیکھتے ہیں خروج کی کتاب اور بارواں باب ہیں خون کفارہ کیا کرتا ہے ہوتا کیا ہے فرمان قرآن میں بھی یہ واقعہ موجود ہے بنی اسرائیل جب مصر میں تھے فراؤن کی غلامی میں تھے تو آئیے دیکھتے ہیں خون کرتا کیا ہے؟, بن جاتا ہے کیسے میں خدا مند ہوں اور جن گھروں میں تم ہو ان پر وہ خون تمہاری طرف سے نشان ٹھہرے گا خون نشان ٹھہرے گا اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑتا جاؤں گا اور جب میں مصریوں کو ماروں گا تو وہ بات تمہارے پاس بھٹکنے کی بھی نہیں کہ تم کو ہلاک کرے تو خون کیا بن جائے گا نشان اور خدا مند جب اس نشان کو دیکھے گا نشان کیا ہے خون تو موت اس گھر میں داخل نہیں ہوگی موت کا مطلب کیا ہے الگ ہو جانا جدا ہو جانا یہ مطلب ہے خاتمہ مطلب نہیں ہے الگ جدا ہو جانا قربانی ملاب قریب آ جانا اور یہاں پر واضح ہو گیا خون کیا بن گیا عوضی خون میں جان ہے تو برے کی جان کے عوض کون بچ گئے انسان تو عہد میں جانور کیسے آتے ہیں سنت ابراہیمی ہی مناتے ہیں اس کو سمجھنا پڑے گا سمجھ رہے ہیں دین ابراہیم کی پیروی اختیار کرو اس عہد میں جو کچھ شامل ہے وہ جانو آگے کیا لکھا ہے اگلی آیت بھی ہم دیکھ لیتے ہیں آج ہلاکت سے چھٹکارا رومیو پانچ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا پس جب ہم اس کے خون کے سبب سے یہ لوگ بچ گئے کس سبب سے خون کے سبب سے موت اندر داخل نہیں ہوئی جب ہم اس کے خون کے باعث اب جب ہم بچ گئے جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غزب الہی سے ضرور ہی بچیں گے مسیح پر ایمان لائے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا ہمارے مسلمان بہن بھائی کہتے ہیں سنت ابراہیمی منائی جا رہی ہے میں نے یہ آیات آپ کے سامنے اس لیے رکھی ہیں تاکہ آپ واضح طور سے فرمان قرآن کو دیکھیں توریت کا فرمان دیکھیں اناجیلی بیانات دیکھیں اور پھر آپ سمجھ سکیں آئیے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو مسلمان علماء ہیں جب وہ اس کی بات کرتے ہیں تو پھر اس میں ہمیں کون سی باتیں ملتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ اس سے واقف ہو سکیں قربانی کا پس منظر یہ دیکھیے کتاب کا نام جو آج کے علماء ہے قربانی کے مسائل کا انسائیکلوپیڈیا اب جو باتیں آنے والی ہیں وہ آپ دیکھیں گے عہد کے تعلق سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں امید ہے آپ میرے ساتھ نوٹ بھی کر رہے ہوں گے اگر کسی کا کوئی سوال ہو میں اکثر اس شو میں کہتا ہوں آپ ضرور کال کیجئے اور ہم اس پر بات کر سکتے ہیں تاریخ قربانی کی آ جاتے ہیں کسی حلال جانور کو اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کی نیت سے ذبح کرنا تو کتنے لوگ ہیں جن کو آج اس بات کا پتہ ہے تقرب قربت حاصل کرنا کس کی کسی حلال جانور کو اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کی نیت سے ذبح کرنا تو کتنے لوگ ہیں جو آج اس نیت سے کر رہے ہیں کیوں یہ لکھا ہوا ہے اس لیے کہ خدا کا بندہ ابراہم جب خدا پر ایمان لایا تو اسے کیا حاصل ہوا خدا کی قربت ابھی دیکھیں گے حوالہ جات میرے پاس ہیں لیکن میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں تاریخ کسی حلال جانور کو اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کی نیت سے زبا کرنا اس وقت سے شروع ہوا ہے جب سے آدم علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے تاریخ دیکھ لیجئے اور دنیا آباد ہوئی سب سے پہلے قربانی حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں حابیل اور قابیل نے دی یعنی جب دونوں نے ایک ایک قربانی پیش کی اور حابیل نے ایک مینڈے کی قربانی پیش کی اور قابیل نے اپنے کھیت کی پیداوار اور کچھ گلہ وغیرہ صدقہ کر کے قربانی پیش کی حسب دستور آسمان سے آگ نازل ہوئی یہ نکتہ نوٹ کیجئے ٹھیک ہے کیا لکھا ہوا ہے حسب دستور آپ کو سمجھنا پڑے گا آسمان سے آگ نازل ہوئی حابیل کے میڈے کو کھا لیا اور قابیل کی قربانی کو چھوڑ دیا تو زندہ خدا قبولیت کیسے کرتا تھا آسمان سے آگ نازل ہوتی تھی اور پتہ چل جاتا تھا کہ یہ خدا کی طرف سے قبول کر لی گئی ہے قربانی قبول ہونے یا نہ ہونے کی پہچان پہلے انبیاء کے زمانہ میں یہ تھی کہ جس کی قربانی کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے تو آسمان سے ایک آگ آتی اور اس کو جلا دیتی تھی تو یہ پھر دیکھیے کسی حلال جانور کو کس نیت سے تقرب حاصل کرنا تو کیا آج ہمیں یہ تقرب خدا کا حاصل ہوتا ہے ابھی میں اس میں اور بھی باتیں ہیں لیکن میں ایک دوسری کتاب آج کے دور کی آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ اس بات کو بہتر طور سے سمجھ سکیں جو علماء کہہ رہے ہیں اور اس کے بعد پھر میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ہم دیگر جو باتیں اس تعلق سے ہیں وہ بھی سیکھ سکیں اب آ جاتے ہیں ہم یہ کتاب ہے قربانی کے احکام مولانا منظور یوسف انہوں نے یہ لکھی ہیں تاکہ ہم بہتر طور سے جان سکیں اب اس میں وہ کہتے ہیں قربانی ایک عبادت ہے اور عبادت کا اگر پتہ ہی نہ ہو اس کی بنیاد کہاں تھی کون کون سی باتیں اس میں شامل تھیں کیا آج ہمارے لیے اس سے برکات چینلائز ہو سکتی ہیں نازل ہو سکتی ہیں قربانی ایک اہم عبادت ہے اور اشارہ اسلام میں سے ہے آگے دیکھیں زمانہ جہلیت میں بھی اس کو عبادت سمجھا جاتا تھا آ, اس وقت بھی لوگ عبادت سمجھتے تھے آج بھی لوگ عبادت سمجھتے ہیں تو سو, دیکھنا پڑے گا کیا انہی کی روش والی عبادت تو کہیں شروع نہیں ہو گئی مگر بتوں کے نام پر قربانی کرتے تھے اسی طرح آج تک بھی دوسرے مذاہب میں قربانی مذہبی رسم کے طور پر ادا کی جاتی ہے تو یہاں پر دیکھیے گا کہ جو غیر خدائی مذاہب تھے وہ بھی کرتے تھے اور پھر ایک رسم کے طور پر کرنے والے بھی موجود تھے بتوں کے نام پر یا مسیح کے نام پر قربانی کرتے تھے پھر اللہ تعالی پیغمبر اسلام کو حکم ہوا کہ اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر قربانی نہیں ہونی چاہیے یہ آپ کے سامنے ہے <coughs> پھر ہم آگے آ جاتے ہیں جس میں اس کے بارے میں اور بھی چند باتیں بیان کی گئی ہیں تو جو پہلے نقطہ ہم نے دیکھا وہ دیکھا کہ لوگ رسم کے طور پر کرتے تھے یہ عبادت تھی الہامی اور غیر الہامی لوگ سب کرتے تھے لیکن یہ قربانی جب خدا کے بند ابراہم سے منسوخ کی جاتی ہے تو پھر اس میں کون سی باتیں ہیں تو ادھر ہم دیکھتے ہیں آئیے <coughs> یہاں پر اس حدیث میں فرمایا کہ تمہارے باپ ابراہام کی سنت ہے کیا قربانی غور کیجئے اگر یہ سنت ہے تو وہ سنت کیسے بنی اس پر ہمیں غور کرنا ہے ابراہام کی سنت ہے غرض کہ اس میں ہم کو کیا ملے گا فرمایا کہ ہر ایک بال کے بدلے میں ایک نیکی عرض کیا کہ پھر اون کے بدلے کیا فرمایا اون کے ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی آگے پھر ہم نیچے دیکھتے ہیں کوئی آدمی قربانی کے دنوں میں جانوروں کے خون بہانے سے زیادہ کوئی ایسا عمل نہیں عمل نہیں کیا جو اللہ کو زیادہ پسند ہو اور وہ آدمی قیامت کے دن سے جانور کی سینگوں اور بالوں اور کھروں کے ساتھ آئے گا اور اس کا خون اللہ کے نزدیک زمین پر گرنے سے پہلے مقبول ہو جائے گا لہٰذا ان قربانی کے جانوروں کو اچھی طرح پالو اب یہاں پر جو نقطہ خاص ہے وہ یہ ہے اس کا خون اللہ تعالیٰ کے نزدیک زمین پر گرنے سے پہلے مقبول ہو جائے گا قبول کون کرے گا خدا ابھی میں نے آپ کے سامنے خروج کی کتاب سے جو رکھا کہ خدا نے آسمان سے کیا دیکھا خون اور لوگوں کو چھوڑتا چلا گیا اب میں آپ کے سامنے اسی تعلق سے یہ میں پس منظر رکھ رہا ہوں اسلامی آپ کے سامنے اور پھر اگلے شو میں ہمیں اسی بات کو جاری رکھیں گے اور حقیقت جانیں گے اب میں آپ کے سامنے سیرت النبی ابن حشام سے پیش کر رہا ہوں چند باتیں عہد کے تعلق سے اب ہم دیکھتے ہیں غور کیجئے گا اب عہد کی بات کر رہے ہیں تو یہ پانچ سو چار صفحہ ہے دیکھئے پیغمبر اسلام کہہ دے اے اہل کتاب کیا تم میں سے صرف اس وجہ سے دشمنی رکھتے ہو کہ ہم اللہ پر اور اس چیز پر ایمان لا چکے ہیں جو ہماری طرف اتاری گئی اور جو اور اس چیز پر جو اس سے پہلے تمہاری طرف اتاری گئی اور حقیقت تو یہ ہے کہ تم میں سے اکثر نافرمان ہیں اور پھر آگے ہم آ جاتے ہیں یہ دیکھیے پیغمبر اسلام کا نام اور پھر لکھا ہے تمہارا یہ دعویٰ نہیں کہ تم ملت اور دین ابراہام پر ہو اور ہمارے پاس جو توریت ہے اس پر بھی ایمان رکھتے ہو اور اس بات کی گواہی بھی دیتے ہو کہ وہ حقیقت میں اللہ کی جانب سے آئی ہوئی ہے آگے پیغمبر اسلام نے فرمایا کیوں نہیں غور کیجئے گا کیوں نہیں جو لوگ کہتے ہیں نا منسوخ ہو گئی بدل چکی ہیں پہلے میں نے جلال الدین سیوتی کا بیان رکھا اب دیکھیے بے شک میرا دعویٰ یہی ہے کہ لیکن تم نے نئی باتیں پیدا کر لی ہیں اور تم نے اس عہد کا انکار کر دیا ہے تو ہر دور میں ہر زمانے میں اور آج بھی غور کیجئے تم نے نئی باتیں پیدا کر لی ہیں اور تم نے اس عہد کا انکار کر دیا ہے جو اس میں ہے کہاں پر ہے اب یہ آج کے شو میں شو شاید آخر تک میں پہنچ جاؤں وہاں پر ورنہ اگلے شو میں ہم اس پر بات کریں گے غور کیجئے مسلمان بہن بھائی بھی اور مسیحی بھی یہ کتاب نوٹ رکھئے پیغمبر اسلام آپ کیا فرما رہے ہیں غور کیجئے اہد کا انکار تو کیا آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو نہ اس عہد کو جانتے ہیں اگر جانتے ہیں تو پھر انکاری بھی ہے وہ عہد کیا ہے اس میں کیا کیا شامل ہے اس طرف ہم آ رہے ہیں تو دیکھئے تم, اس عہد, تم نے اس عہد کا انکار کر دیا جو اس میں ہے کہاں پر ہے پیدائش کی کتاب بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ سترہ اٹھارہ دیکھ لیں گے اس میں بھی جس کا کیا جس کا تم سے اقرار لیا جا چکا ہے اور تم نے اس میں کی اس بات کو راز بنا دیا جس کے متعلق تمہیں حکم دیا گیا کہ تم اسے لوگوں سے واضح طور پر بیان کرو تو واضح طور پر آپ کے سامنے پروگرام فضل ربی میں زندگی ٹیلی ویژن پر رکھ رہے ہیں واضح طور پر بیان کرو کس کو اس عہد کو اس لیے کہ میں نے تمہارے لیے نئی باتوں سے علیحدگی اختیار کر لی تو وہ کہہ رہے ہیں آج بھی کہ یہ جو عہد ہے تم اس کو نہیں مان رہے تم نے اس کا انکار کر دیا ہے اس لیے میں نے تم سے کیا تمہاری نئی باتوں سے علیحدگی اختیار کر لی تو بنیاد کیا ہے دین ابراہیم کی پیروی کرو اس کی بنیاد کس پر ہے عہد پر ہے قربانی کا مطلب قریب لانا تو یہاں پر دیکھتے ہیں نئی باتوں سے علیحدگی اختیار کر لی ہے تو کس پر بنیاد ہونی چاہیے تھی عہد پر جس کا تم سے اقرار لیا جا چکا ابھی ہم نے دیکھا سولویں سورا اور اس کی ایک سو تئیسویں آیت میں کہ اقرار لیا ہے عہد کا اور پھر دین ابراہیم کی پیروی کرنا اور سورہ المائدہ بارہویں آیت میں ہم نے دیکھا ہے آگے آ جاتے ہیں پھر آ... لکھا ہے نیچے اے نبی ان سے کہہ اے اہل کتاب تم کسی صحیح چیز پر نہیں ہو یہاں تک کہ تم توریت اور انجیل اور اس چیز کے پو نہ ہو جاؤ جو تمہارے پروردگار کی جانب سے تمہاری طرف اتاری گئی ہے توریت انجیل پند ہو جاؤ کس پر عہد پر اس عہد میں کیا کیا پایا جاتا ہے اس پر ہم بات کر رہے ہیں اور ابھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ اس عہد کو کیسے جانیں گے یہ عہد کیا تھا تو آئیے ذرا چلتے ہیں یہ اہم باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی پس منظر کے تعلق سے تو آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو عہد ہے اس کے تعلق سے اب عہد کیا ہوتا تھا پہلے میں آپ کو وہ بتا دوں اور پھر ہم اس طرف چلتے ہیں قدیم عدیان میں جو علماء نے بھی بات کی کہ جب عہد باندھا جاتا تھا اس دور میں چلتے ہیں خدا کے بندے ابراہم کے دور میں دو فراکین کے درمیان دو گروہوں کے درمیان دو لوگوں کے درمیان جب عہد باندھا جاتا تھا تو اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ ایک جانور لیا جاتا تھا اور اس جانور کے دو ٹکڑے کیے جاتے تھے اب انو, ان دونوں ٹکڑوں کے درمیان سے اب غور کیجئے گا خون کی بات بھی ہم نے کی تو جب جانور کاٹا جائے گا کیا بہے گا خون خون کیا کرتا ہے یہ وزی بنتا ہے اور دیگر باتیں اگلے شو میں اس تعلق سے بھی دیکھیں گے لیکن عہد کی بات کر رہا ہوں تو عہد ایک جانور کا کاٹا جانا اور اس کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے پھر دونوں جو فراقین تھے جو دونوں گروہ تھے وہ دونوں باری باری اس کاٹے ہوئے جانور کے جو ٹکڑے ہوتے تھے ان کے درمیان سے گزرتے تھے اور جب دونوں اس کے درمیان میں سے گزرتے تو یہ اس بات کا عہد تھا کہ اب ہم دو نہیں ہیں ہم ایک معاہدے میں بند گئے ہیں کہ جن باتوں پر ہم نے اتفاق کیا ہے جو باتیں اس معاہدے میں شامل ہیں ہم دونوں اس کے پابند رہیں گے اور اس پابندی میں رہتے ہوئے جو شرائط ہم نے طے کی ہیں ان کے مطابق ہم اپنا اپنا حصہ ڈالیں گے جو ہماری ذمہ داری ہے اس کو پورا کریں گے اور اگر کوئی بھی پارٹی گروہ جنہوں نے یہ معاہدہ کیا ہے اگر کوئی بھی اس معاہدے کو توڑے گا تو پھر جس طرح سے اس جانور کو کاٹ کر دو ٹکڑے کر دیا گیا ہے مراد موت وہ شخص مار دیا جائے گا اور یہ معاہدہ جب طے پا جاتا تھا تو پھر یہ ایک نسل کے درمیان نہیں تھا یہ جو خاندان اور جو قبیلہ ہوتا تھا اس کے درمیان بھی یہ چلتا رہتا تھا اس کی مختلف شرائط ہوتی تھی لیکن ہم بات کر رہے ہیں سنت ابراہیمی اور عہد ابراہیمی کی تو اس میں ہمارے سامنے یہ دیکھئے ہم پندرہویں باب میں آ جاتے ہیں اور یہاں پر لکھا ہے خداوند خدا جو ہے وہ کیا کرتا ہے ان باتوں کے بعد خداوند کا کلام رویا میں ابراہم پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا ابراہیم تو مت ڈر میں تیری سپر اور تیرا بہت بڑا اجر ہوں اب آ جاتے ہیں سترہ باب میں پھر میں باقی باتیں بھی یہاں سے بتاتا ہوں یہاں پر لکھا ہے جب ابراہیم ننانوے برس کا ہوا تب خداوند ابراہیم کو نظر آیا اور اس سے کہا کہ میں خدائے قادر ہوں تو میرے حضور میں چل اور کامل ہو اور میں اپنے اور تیرے درمیان عہد باندھوں گا اور تجھے بہت زیادہ بڑھاؤں گا میں اپنے اور تیرے درمیان عہد باندھوں گا عہد کی ہم نے بات کر دی اب وہ عہد کیا تھا یہ ذرا پیچھے چلتے ہیں تو پھر ہم عہد کو بھی دیکھتے ہیں عہد کیا ہے اور خداون نے ابراہم سے کہا کہ تُو اپنے وطن اور اپنے ناتے داروں کے بیچ میں سے اور اپنے باپ کے گھر سے نکل کر اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا اب خدا اس کو کہہ رہا ہے کہ یہ کر اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا سو تو بائی سے برکت ہو اب غور کیجئے میں تیرے درمیان میں تیرے درمیان اور تیری نسلوں کے درمیان تیرے ساتھ عہد باندھوں گا اب اس میں کیا شامل ہو گیا اپنے ناتہ داروں کے گھر سے نکل آ اور پھر میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا سو تو بھائی سے برکت ہوا جو تجھے مبارک کہیں گے میں برکت دوں گا اور جو تجھ پر لانت کرے اس پر لانت کروں گا اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے دنیا کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے اور اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں یہاں پر آ جائیے یہ میں پدائش کے بار میں تیرے میں چودہ میں باب میں ہوں اس نے ان سبوں کو لیا اور ان کو بیچ سے دو ٹکڑے کیا اور ہر ٹکڑے کو اس کے ساتھ کے دوسرے ٹکڑے کے مقابل رکھا مگر پرندوں کے ٹکڑے نہ کیے تو اس نے جانور لیا ہے اور ٹکڑے کیے اور پھر ہم دیکھتے ہیں اور ایک جلتی مشل ان ٹکڑوں کے بیچ میں سے ہو کر گزری اسی روز خداون نے ابراہم سے عہد کیا اور فرمایا تو آگ گزری ابراہم خدا پر ایمان لایا اب یہ ہماری آیت ہے یہ دیکھیے یہ خدا جو عہد کا خدا ہے عہد میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے اب ہم دیکھتے ہیں اور وہ خدا پر ایمان لایا اور اسے اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا خدا کے حضور میں وہ ناراست نہیں رہا بلکہ خدا کے حضور میں راست بازی کا سٹیٹس حیثیت اس کو مل گئی اگر آج ہم ابراہم اظہاق اور یعقوب کے خدا کو ماننے والے ہیں قرب قربانی کا مقصد قرب خدا کی قربت میں آ جانا یہ اس کی تکمیل کس طرح سے ہوئی ہے اگلے شو میں اس پر بات کریں گے ابراہم ایمان لایا اور راست باز ٹھہرا عہد میں راست باز ٹھہر سکتے ہیں کس طرح سے اگلے شو میں اس پر بات کریں گے اس کا جب دوسرا حصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا اس میں بھی ہم چاروں کتب سے آپ کے سامنے اور رکھیں گے ابراہم خدا پر ایمان لایا ابراہم کی خدا سے ملاقات ایمان خدا پر بھروسہ خدا پر اعتقاد اور اس کے سلے میں اس کے اجر میں خدا کے حضور میں راستبازی بازی کیسے ملتی ہے اس عید پر اس کو سیکھیں گے برکت پائیں گے اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی آپ سے اجازت چاہتے ہیں آپ کا میزبان زبان دانیار.